إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا آمين الحمد لله آج 27 اور 28 شعبان المعظم 1437 ہجری کی درمیانی رات 4 جون 2016 اور ہفتے کا دن ہے. انشاءاللہ آج قرآن کلاس نمبر 1218 میں ہم انشاءاللہ تعالی سورہ طٰہٰ کی آیت نمبر 115 سے لے کر اینڈ تک کور کریں گے. اور یہ جو آخری پورشن ہے سورہ طٰہٰ کا, چونکہ سورہ طٰہٰ ان آخری دو رکوع میں کنکلوڈ ہونے جا رہی ہے, اور قرآن حکیم کے تعارف والے لیکچر ہی میں نے جو لیکچر نمبر 1 تھا ہماری قرآن کلاس کا اکتوبر 2010 کے اندر, اس میں میں نے بتایا تھا کہ یہ جو سورتیں ہیں یہ اللہ تعالیٰ کے ڈیوائن اوریجنز ہیں, اللہ تعالیٰ کے خطبات کا مجموعہ ہے, اور خطبے کا سٹائل جو ہے وہ ایک یونیک ہوتا ہے. وہ ایک تمہید کے ساتھ شروع ہوتا ہے, پھر بیچ میں مختلف مثالیں دی جاتی ہیں, واقعات بیان کر کے اینڈ پہ پھر اس کو خطبے کو کنکلوڈ کیا جاتا ہے. تو یہ سورہ طٰہٰ بھی جو ہے یہ کنکلوڈ ہونے جا رہی ہے, اور جتنی بھی سورتیں قرآن حکیم کی جب یہ کنکلوڈ ہوتی ہیں یعنی اپنے اینڈ پہ پہنچتی ہیں تو بڑے پیشن کے ساتھ آیات جو ہوتی ہیں تاکہ بات جو ہے وہ سننے والے کے دل میں راسخ ہو جائے. تو سورہ طٰہٰ کا جو آخری یہ دو رکوع ہیں یہ کنکلوڈنگ ہیں, اور یہ قرآن حکیم میں چند وہ اہم ترین مقام ہیں جو مجھے پرسنلی بہت پسند ہیں, جس پیشن کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے انسانیت کو آخرت کی کامیابی کی طرف دعوت دی ہے. اور انہی دو رکوع میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سیدنا آدم علیہ السلام کا جو جنت سے نکالے جانے کا واقعہ ہے اس کو بھی ایڈریس کیا, اور ان کے جو ارادے کی کمزوری تھی جس کی وجہ سے وہ غلطی کر بیٹھے, اور پھر اس سے ہمیں کیا اصلاح کا پہلو ملتا ہے اس کو ایڈریس کیا. پھر اللہ تعالیٰ نے اپنے نافرمانوں کا قیامت میں جو انجام ہونا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے نافرمانوں کو ولیعوذ باللہ تعالیٰ قیامت والے دن اندھا اٹھائے گا, جتنے بھی اللہ کے نافرمان ہیں وہ اندھے اٹھائے جائیں گے. یہ قرآن حکیم میں یہ ایک مقام ہے جس پر اس ٹروتھ کو ریویل کیا گیا ہے, وہ آیات بھی آئیں گی, اور پھر اینڈ پہ کنکلوژن ہوگی امام کائنات سید الاولین والآخرین شفیع المذنبین رحمت للعالمین سیدنا و مولانا امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے ون ٹو ون نصیحت کرتے ہوئے پانچ باتیں ارشاد فرمائی ہیں. پانچ نصیحتیں ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے, ون ٹو ون نصیحتیں, اور آپ کی وساطت سے آپ کے لیے تو ہے ہی ہیں, پوری امت کے لیے وہ پانچ اہم ترین نصیحتیں ہیں. اللہ تعالیٰ کی اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پانچ بڑی بڑی نصیحتیں, جس میں ہمارے لیے بھی اصلاح کا بہت بڑا پہلو موجود ہے. اور یہ یقین جانے کہ دنیا کی زندگی ان مصائب اور پریشانیوں میں انسان اپنی زندگی بڑی آسانی کے ساتھ گزار سکتا ہے اگر وہ پانچ بڑی بڑی نصیحتوں کو اپنے سامنے رکھے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرمائی. جا
جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایک مشکل کا وقت گزار رہے تھے. ظاہر ہے کہ اکیلے شخص نے ایک دعوت کھڑی کی اور وہ دعوت ایسی تھی کہ جو پوری انسانیت جو گمراہی میں ڈوبی ہوئی تھی, ایک شخص جو ہے وہ ہدایت کا علم لے کر کھڑا ہوا, اور پھر اس دعوت کے دوران جو اس کو تکلیف اٹھانے پڑی اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نصیحتیں فرمائی گئی. وہ پانچ بڑی بڑی نصیحتیں انشاءاللہ آج ہم ان کو بھی کور کریں گے, اور اسی پہ آج ہمارا پارہ نمبر 16 بھی کمپلیٹ ہوگا اللہ کے فضل سے, اور سورہ طٰہٰ جو ہے وہ کمپلیٹ ہوگی. پھر انشاءاللہ تعالی ہم سورۃ الانبیاء کا آغاز کریں گے اگلی قرآن کلاس میں, چونکہ اب یہ اہم ترین مقام ہے. لہٰذا میں نے یہ ارادہ کیا کہ اس آج کے لیکچر کو بھی اسپیشل لیکچر کے طور پر ڈکلیئر کیا جائے, مسئلہ نمبر 142 کے عنوان سے. انشاءاللہ یہ ہماری ویب سائٹ اہل سنت پاک ڈاٹ کام پر, ہمارے یوٹیوب کے چینل جو میرے نام پر ہے انجینئر محمد علی مرزا, اس کے تھرو انشاءاللہ یہ گفتگو قرآن کلاس نمبر 218 بھی ہوگی اور اسپیشل لیکچر بھی ہوگا یہ مسئلہ نمبر 142 کے عنوان سے. کیونکہ انہی قرآن کلاسز میں میں جب اہم آیات آتی ہیں تو اختلافی موضوعات کو ڈسکس کرتا ہوں, اور یہ اس لیے کہ میں لوگوں کے دماغ سے یہ کیڑا نکال دوں. بعض لوگ ہیں جو درس تصوف کرتے ہیں, بعض لوگ درس فقہ کرتے ہیں, بعض لوگ درس حدیث کرتے ہیں. میں الحمدللہ جب بھی کرتا ہوں صرف درس قرآن کرتا ہوں, کیونکہ دس ہولی قرآن از دی اونلی ٹیکسٹ بک آف مسلمز. مسلمانوں کی جو ٹیکسٹ بک ہے وہ صرف قرآن ہے, حدیث ہماری ریفرنس بکس ہیں, وہ اس کی ایکسپلینیشن ہے. اس لیے درس قرآن ہونا چاہیے. قرآن کے ذیل میں آپ بے شک احادیث بیان کریں, صحیح الاسناد احادیث سے واقعات بیان کریں, کوئی حرج نہیں ہے, لیکن درس حدیث, درس فقہ, درس تصوف, اس نے قرآن حکیم کو پیٹ کے پیچھے ڈال دیا. اور مجھے افسوس ہوتا ہے کہ یہ باقی سارے درس ہو رہے ہوتے ہیں, درس قرآن بہت کم لوگ دیتے ہیں, اور معذرت کے ساتھ جب درس قرآن دیا جاتا ہے تو عموماً لوگوں کے اوپر منکرین حدیث کا الزام لگایا جاتا ہے, حالانکہ قرآن ہی تو ٹیکسٹ بک ہے. سورۃ الانعام کی آیت نمبر ہے 19, جس میں میں نے پورا ریسرچ پیپر بھی لکھا ہے, ریسرچ پیپر نمبر 4, اس کے ٹائٹل پہ میں نے یہ آیت لگائی ہے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, وَأُوحِيَ إِلَيَّ هَذَا الْقُرْآنَ لِأُنذِرَكُمْ بِهِ وَمَن بَلَغَ. اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے یہ قرآن اللہ نے مجھے اس لیے وہی کیا تاکہ میں اس قرآن کے ذریعے ڈر سنا دوں ہر اس شخص کو جس تک یہ قرآن کی دعوت پہنچ جائے, اس قرآن کے ذریعے تبلیغ کروں, انذار قرآن کے ساتھ, تبشیر قرآن کے ساتھ, تبلیغ قرآن کے ساتھ. اور پھر کیٹاگوریکل مینشن ہوا سورہ قاف کی آخری آیت میں, فذکر بالقرآن من یخاف وعید. اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اس قرآن کے ذریعے لوگوں کو نصیحت کیجئے جو اللہ کی دھمکی سے ڈرتے ہیں. تو اس پہ میں نے پورا لیکچر بھی دیا, مسئلہ نمبر 1, میں نے اسی لیے اس کو مسئلہ نمبر 1 کا نام دیا ہے, امام الانبیاء کی دعوت قرآن, جس پہ میں نے اپنا ریسرچ پیپر نمبر 4 پڑھایا ہے امام الانبیاء کی دعوت قرآن, اہل سنت پاک ڈاٹ کام پر 50 آیات سے قرآن حکیم کی دعوت کا خلاصہ. تو یہ درس قرآن میرے جو ہوتے ہیں انہی میں میں اختلافی موضوعات کو ڈسکس کرتا ہوں تاکہ لوگ قرآن کے کانٹیکسٹ میں ان ساری باتوں کو سمجھیں. تو آج کا انشاءاللہ لیکچر ملا کر یہ 142 اختلافی مسائل ہو جائیں گے, اور 218 جو ہے ہماری قرآن کلاسز, ان میں سے کئی قرآن کلاسز جو ہیں وہ مسئلہ نمبر بھی ہیں اختلافی مسائل سے ریلیٹڈ, اور کئی ایبسلوٹ بھی ہیں. تو بہرحال یہ ایک انٹلیکچوئل ترتیب کے ساتھ ہماری جو ویب سائٹ اہل سنت پاک ڈاٹ کام میں آپ کو قرآنک لیکچر میں یہ سارے قرآن لیکچر کے لنکس بھی مل جائیں گے, اور جو اختلافی مسائل ہیں ان کے لنکس بھی مل جائیں گے. اور ابھی حال ہی میں ہمارے ایک بڑے قریبی بھائی ہیں, انہوں نے بہت بڑی ایفرٹ کی ہے, اور میں پرسنلی ان کا نام لے کر ان کا شکریہ ادا کرنا سمجھتا ہوں, کیونکہ مخلوق کا شکر ادا کرنا اللہ کا شکر ادا کرنا ہے. ہمارے ارسلان بھائی جو کہ اٹامک انرجی میں ہی جاب کرتے ہیں اور میرے یعنی کہ کولیگز میں سے ہی ہیں ایک طرح سے, انہوں نے بڑی ایفرٹ کر کے کئی مہینوں کی ایفرٹ کے بعد ایک پی ڈی ایف تیار کر دیا ہے, وہ انشاءاللہ ان قریب رمضان مبارک میں آپ کو گفٹ کے طور پر اسی رمضان میں 1437 ہجری ہماری فیس بک پہ وہ پی ڈی ایف چڑھ جائے گا, جس میں انہوں نے آج تک میرے جتنے اختلافی مسائل لیکچرز ہوئے ہیں وہ تقریباً 190 کے قریب لیکچرز بنتے ہیں. ویسے تو آج کا ملا کے 142 نمبر ہوگا, لیکن بعض اوقات ایک نمبر پہ زیادہ لیکچرز ہیں, مثلاً حج کے اوپر 4 لیکچرز ہیں, مثلاً نمبر 54A, B, C اور D. اسی طریقے سے مسئلہ تقدیر پہ 3 لیکچر ہیں, 104A, B, C. اسی طریقے سے
معجزات اور کرامات کے اوپر چار لیکچر ہیں، مثلا نمبر 131 اے بی سی ڈی. تو یہ اے بی سی ڈی یہ جو نمبرنگ چلتی ہے، اور اسی طریقے سے جو ہمارے کوسچن آنسر سیشن ہے وہ تو انشاءاللہ شاید زیڈ سے بھی آگے چلے جائیں، جب زیڈ سے آگے چلے جائیں گے پھر ہم اس کو جو ہے وہ اے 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 بی اے سی اس طریقے سے چلائیں گے، وہ مسئلہ نمبر 110 ایف تک پہنچ چکے ہیں. تو اس طریقے سے وہ نمبر تو 110 ہی ہے لیکن اے بی سی ڈی ای ایف، تو یہ 190-200 کے قریب کلاسز ہو چکی ہیں اختلافی مسائل کی بھی. تو ان سب کو انہوں نے الحمدللہ ایک تقریباً 20-25 پیجز کا پی ڈی ایف تیار کر دیا ہے. اور کمال یہ انہوں نے کیا ہے ارسلان بھائی نے کہ انہوں نے ہر مسئلہ نمبر کا عنوان جو ہے مکمل نمبر اور اردو کے اندر بھی لکھا ہے. مثلا مسئلہ نمبر 1 ہے امام الانبیاء کی دعوت قرآن، اس کو اردو میں لکھا ہے، اور نیچے رومن میں بھی ہمارے جو انگلش ڈیجٹس ہیں نا، کیونکہ ہمارے انڈیا کے بھائی جو ہیں وہ اردو لنگویسٹک پڑھ نہیں سکتے، بولنے میں اردو اور ہندی ایک طرح ہے، لیکن یہ ٹیکس میسیجنگ کی برکت سے وہاں پہ بھی ٹیکسٹ میسج جو ہے وہ رومن ہی میں کیا جاتا ہے. امام الانبیاء کی دعوت قرآن، کے لیے کے آئی کی دعوت، ڈی اے وی اے ٹی دعوت اور قرآن، اس طریقے سے رومن میں بھی انہوں نے لکھا ہے، پورا ٹیبل بنا دیا ہے بڑا خوبصورت فارمیٹ میں. یہ انہوں نے اپنے طور پہ کیا، میں نے بھی ساتھ ان کے ہیلپ آؤٹ کیا ان کو، اور پھر میں نے ان کو کہا آپ نے اتنی جب محنت کی ہے تو آپ اس کے لیفٹ کالم میں جب اس کا مسئلہ نمبر لکھیں تو ساتھ ہی اس کی ڈیٹ بھی ریکارڈنگ کی لکھ دیں. اس کے لیے پھر ہمارے جو ہیں وہ کئی ہفتے لگے ہیں، چونکہ وہ ظاہر ہے ایک ایک ڈیٹ کو پھر ایک ایک لیکچر کو سننا، پھر اس میں سے ڈیٹ، بعض لیکچرز کے شروع میں میں نے ڈیٹس نہیں بتائی ہوئی تھیں، وہ پھر اپلوڈنگ کے پوائنٹ آف ویو سے اگر اتوار کو اپلوڈ ہوا ہے تو ظاہر ہے اسی ہفتے میں ریکارڈ ہوتا ہے تو اتوار والے دن اپلوڈ ہوتا ہے. تو ساری ڈیٹس بھی ہم نے لیکچرز کی ڈال دی ہیں تاکہ وہ ناسخ و منسوخ والا کوئی چکر نہ رہے، آپ کو پتا چل جائے گا اچھا یہ 2008 کا لیکچر تھا، اس میں آپ نے یہ بات کہی تھی علی بھائی، تو اب آپ نے اس لیکچر میں یہ بات کہی ہے. تو ناسخ و منسوخ تو پرانے بزرگوں کے مسئلے تھے، ہمارے ان شاء اللہ تعالیٰ، ہم تو خیر بزرگی کا دعویٰ بھی نہیں کرتے، تو یہ ہمارے مسئلے نہیں ہوں گے. ہمارے ریسرچ پیپرس پہ بھی ڈیٹس ہوتی ہیں، لیکچرز کی بھی ڈیٹس. تو یہ پورا ایک پی ڈی ایف تیار ہو گیا ہے یوٹیوب کے ہائپر لنکس کے ساتھ، یعنی وہ پی ڈی ایف ایسا نہیں ہے کہ صرف آپ کے پاس ریکارڈ آیا ہے، جس کے موبائل میں وہ پی ڈی ایف ہوگا، اب تو واٹس ایپ پہ بھی پی ڈی ایف سینڈ ہو جاتا ہے، تو یہ چلتی پھرتی پوری ویب سائٹ آپ کے پاس ہے. آپ وہ ایک پی ڈی ایف جو کلو بائٹس میں ہوگا، ایم بی میں بھی نہیں، کلو بائٹس میں، وہ پی ڈی ایف آپ جس جگہ پہ بھی، جس لیکچر پہ آپ ٹچ اسکرین موبائل پہ انگلی لگائیں گے نا، ڈائریکٹ یوٹیوب سے وہ لیکچر اسی وقت چل پڑے گا، وہ ہائپر لنکڈ ہے. پوری ویب سائٹ آپ کو ڈھونڈنے کی ضرورت ہی نہیں، سرچ کرنے کی، اردو میں پڑھے، رومن میں پڑھے. آپ مثلاً مسئلہ نمبر ہے 50 اذان کے احکام و مسائل کے اوپر، تو لکھا ہوگا اذان کے صحیح احکام و مسائل قرآن اور صحیح کل اسناد احادیث کی روشنی میں، اور نیچے رومن میں بھی لکھا ہوگا اذان اے زیڈ اے این کے کے اے وائی صحیح ایس اے ایچ ای ایچ، اس طرح رومن میں بھی اس کی ڈیٹ بھی پڑی ہوگی، مسئلہ نمبر بھی لکھا ہوگا. جیسے ہی آپ اس کے اوپر یوں ٹچ کریں گے یا اپنے لیپ ٹاپ کے اوپر یا کمپیوٹر کے اوپر، ڈیسک ٹاپ کے اوپر آپ ماؤس کے ذریعے اس پہ کلک کریں گے نا، وہ ڈائریکٹ یوٹیوب کے ساتھ لنک ہو کے اسی وقت لیکچر چلنا شروع کر دے گا. یہ بہت بڑی ایفرٹ ہے، تو یوٹیوب لنکس کے ساتھ الحمدللہ یہ بہت بڑا کام ہے، اور یہ آج بھی ارسلان بھائی میرے پاس آئے ہوئے تھے، آج ہم نے اس کو تقریباً فائنل کر لیا ہے، ود ان 2 or 3 ڈیز یہ انشاءاللہ فائنل ہو کے ہماری جو میرے نام کے اوپر ایک کچھ بھائی چلا رہے ہیں، فیس بک کا ایڈریس بھی انجینئر محمد علی مرزا کے نام سے، جس کے تقریباً اس وقت ماشاءاللہ کوئی 27,000 کے قریب فالوورز ہیں الحمدللہ، اور پھر ان کے آگے سے پھر ملینز تک بات پہنچ جاتی ہے. اس پہ بھی انشاءاللہ ہم اس کا لنک اپلوڈ کر دیں گے، اور واٹس ایپ کے ذریعے بھی جو دعوت حق ہمارا انڈیا سے چل رہا ہے فیصل بھائی چلا رہے ہیں، اور یہاں سے فیس بک جو ہے وہ فرحان بھائی چلا رہے ہیں. یہ سب کے سب لنکس جو ہیں، ان سب لنکس کے اوپر سوشل میڈیا کے جتنے ریسورسز ہیں ان پر یہ انشاءاللہ پی ڈی ایف انشاءاللہ آپ کو مل جائے گا یوٹیوب کے بلٹ ان لنکس کے ساتھ. اب آپ کو ویب سائٹ کھولنے کی ضرورت نہیں ہے، کسی بھی کام کی ضرورت نہیں. اور قریب میں چاہ رہا ہوں کہ انشاءاللہ اس پی ڈی ایف کا ہم پرنٹ آؤٹ ہارڈ کاپی کی فارم میں بھی لوگوں میں تقسیم کر دیں گے، لیکن اب تو خیر ہارڈ کاپی والا معاملہ، اب تو پیپر لیس انوائرمنٹ پوری دنیا میں آ گئی ہے. اب تو ہمارے آفیسز میں بھی وہ جناب کہہ رہے ہیں کہ یہ کاغذ کا استعمال آپ بند کریں، یہ جو ہے درختوں کو کاٹنا بند کریں، پی ڈی ایف کی فارم کے اندر یہ ساری چیزیں چلتی ہیں. تو اب بھی ہم جو سائنس ترقی کر رہی ہے تو ہم سوشل میڈیا کے ماڈ کو اس اعتبار سے استعمال کر رہے ہیں الحمدللہ. تو اس کے اوپر یہ لنکس اویلیبل ہوں گے یوٹیوب کے، اور یوٹیوب کے بھی ہمارے دو چینلس ہیں، ایک جو ہے وہ کمپلیٹ لیکچرز والا چینل ہے، ہماری ویب سائٹ اہل سنت پاک .com پر آپ جائیں،
تو رائٹ کارنر پہ آپ کو فیس بک کا پہلے ملے گا, اس کے نیچے یوٹیوب کا شارٹ کلپس والا چینل بھی اور کمپلیٹ لیکچرز والا چینل بھی. یہ دونوں چینلز انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے شارٹ کلپس کے لیے بھی پی ڈی ایف بن جائے, قرآن کلاسز کے لیے بھی پی ڈی ایف اس طرح کا بن جائے. تو یہ الحمدللہ اس سوشل میڈیا کے برکت سے یہ دعوت کے لیے آپ سمجھ لیں ایک ایکسپلوژن ہے, ایکسپونینشلی دعوت پہنچتی ہے الحمدللہ. ایک وہ وقت بھی تھا جب ہمارے عثمان بھائی نے 2010 کے اندر 720085 ہمارا یوٹیوب کا چینل بنایا, اس وقت وہ تھا, پھر بعد میں نام کے اوپر بنایا. چند سو لوگ جو ہیں ہمارا چینل جو ہے وہ ایک مہینے میں وزٹ کرتے تھے, ہزاروں میں بھی نہیں تھے. اور الحمدللہ اس وقت ہمارا جو کمپلیٹ لیکچرز والا چینل ہے اس کو 70,000 سے 80,000 لوگ ایک مہینے میں وزٹ کرتے ہیں الحمدللہ, اور جو شارٹ کلپ والا چینل ہے اس کو تقریباً 2 سے 2.5 لاکھ لوگ ہر مہینے الحمدللہ وزٹ کرتے ہیں. یہ میں صرف آپ کو ایک موڈ بتا رہا ہوں, فیس بک سے ہٹ کے صرف یوٹیوب, واٹس ایپ اور فیس بک پہ جس طریقے سے یہ دعوت حق پھیل رہی ہے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے الحمدللہ. اس دعوت حق کو اللہ تعالیٰ نے پوری دنیا میں, دنیا کے تمام بر اعظموں میں, اور ظاہر ہے دنیا میں 60% مسلمان جو ہیں وہ اردو زبان سمجھتے ہیں, ان تک یہ بات الحمدللہ سوشل میڈیا کی برکت سے پہنچ گئی ہے. تو اللہ تعالیٰ اس دعوت کو مزید ترقی دے اور الحمدللہ اس کتاب و سنت کی دعوت کو فرقہ واریت سے بالا تر ہو کر, جو یہ حق کی آواز بلند ہوئی ہے فرقہ واریت کی لعنت سے بچ کر, اس دعوت کو پوری دنیا میں عام کرے اور دائی بھی اٹھیں جو اس حق بات کو لے کر پوری دنیا میں امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ بھولی امت جو علماء کے ہاتھوں ہائی جیک ہو چکی ہے, ان علماء کے شکنجے سے نکالنے کے لیے ایسے لوگ سامنے آئیں جو اس حق بات کو لوگوں تک پہنچائیں. آمین ثم آمین. اللہم ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار. اللہم ربنا آتینا من لدنک رحمتا وہیئ لنا من امرنا رشدا. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. آمین. اب آ جائیے بھائیو سورہ طہٰ کی آیت نمبر 115. یہ آخری دو رکوع ہے لیکن میں 115 نمبر آیت سے شروع کروں گا, چونکہ رکوع کی تقسیم بعد میں آئی ہے, یہ پہلے تو نہیں تھی. تو یہ 115 نمبر آیت اگر اگلے والے رکوع میں ہوتی تو زیادہ ربط بن جاتا, تو میں نے اسی لیے اس کو چھوڑ دیا تھا. آج ہم اس سے شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَلَقَدْ عَهِدْنَا إِلَىٰ آدَمَ مِن قَبْلُ, اور بے شک ہم نے آدم علیہ السلام سے پہلے ہی عہد لے لیا تھا. کیا عہد لیا تھا؟ کہ اس درخت کے قریب مت جانا. یہ قصہ آدم اور ابلیس قرآن حکیم میں کئی جگہ آیا ہے, میں نے کمبائنڈ فارم میں تقریباً 2 گھنٹے کی گفتگو ریکارڈ کروا دی ہے مسئلہ نمبر 79 کے عنوان سے, اللہ انسان اور شیطان, اس میں نے سارے کراس ریفرنسز بتائے ہیں. فنسیا, تو آدم علیہ السلام بھول گئے. ولم نجد لہ عزما, اور ہم نے آدم علیہ السلام میں پختگی نہیں پائی. یعنی انسان کی سرشت میں چیز اللہ تعالیٰ نے خود ہی ایڈمٹ کر لی ہے, ظاہر ہے اسی نے انسان کو بنایا کہ انسان کے اندر کمزوری کا مادہ موجود ہے, تو انسان بسا اوقات بھول جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم نے ان میں استقامت نہیں پائی, ان سے غلطی ہو گئی. لیکن آدم علیہ السلام اور شیطان میں فرق یہ ہے کہ آدم سے غلطی ہوئی تو انہوں نے اللہ کی طرف رجوع کیا, لیکن شیطان سے جب غلطی ہوئی تو اس نے رجوع نہیں کیا بلکہ اپنی غلطی پر جسٹیفیکیشن دینا شروع کر دی. نعوذ باللہ من ذالک, اللہ تعالیٰ کے مقابلے پر. تو آدمی وہ ہوگا جس کی نسبت آدم علیہ السلام کے ساتھ ہو کہ لغزش غلطی ہو تو رجوع کر لے, اور شیطان ہوگا انسانوں میں سے وہ شخص کہ جو اپنی غلطی پر اڑ جائے اور رانگ جسٹیفیکیشنز دے کہ نہیں میرا مقصد یہ نہیں تھا, یہ تھا, تو نے یہ کیوں کیا. یہ شیطنت ہے. آدمیت یہ ہے کہ انسان اپنی غلطی کو مان لے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے ان میں عزم نہیں پایا. تو بہرحال اس حوالے سے جو عصمت انبیاء کا عقیدہ ہے جو پبلک میں مشہور ہے کہ نبی سے غلطی ہو ہی نہیں سکتی, یہ عقیدہ قرآن و سنت سے سپورٹڈ نہیں ہے, سوائے اس کے کہ نبی گناہ نہیں کرے گا. گناہ اور غلطی, گناہ اور لغزش میں فرق ہے. اب میں نے اس کو 3 گھنٹے میں سمجھایا ہے. عصمت انبیاء کے عقیدے پہ شبہات کا تحقیقی جائزہ مسئلہ نمبر 88A اور 88B اہل سنت پاک.com پر, آج میں اس کو سکپ کرتا ہوں. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ, اور یاد کرو جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو, فَسَجَدُوا, تو سب کے سب سجدے میں گر پڑے, اِلَّا ابلیس, سوائے ابلیس کے آبا,
اس نے انکار کر دیا. تو ابلیس اگرچہ فرشتہ نہیں تھا لیکن فرشتوں کے حکم میں اس اعتبار سے داخل تھا کہ وہ اسی کمیونٹی میں تھا جن ہونے کے باوجود, اور نافرمانی اس لیے کی کہ وہ جن تھا, کیونکہ سورۃ الکہف میں ہم سن چکے ہیں کہ کان من الجن ففسق عن امر ربی, کہ وہ جنوں میں سے تھا اس لیے اس نے اپنے رب کی نافرمانی کی. فرشتوں میں سے نہیں تھا, جنوں میں سے تھا, لیکن حکم میں وہ بھی داخل تھا اس اعتبار سے. اور اس نے آگے پھر جسٹیفیکیشن بھی دی, یہاں پر ذکر نہیں ہے, یہاں پر کسی اور موضوع کو ڈسکس کیا جا رہا ہے, جس سے بات یہ کنفرم ہوگی کہ اسے یہ بات پتا تھی کہ مجھے بھی حکم دیا گیا. لہذا یہ بعض جو آج کل کے ماڈرن اسلام پہ اعتراض کرنے والے لوگ کہتے ہیں کہ جی ایک طرف تو آتا ہے فرشتے نافرمانی نہیں کرتے, پھر کیوں کی ابلیس نے, تو قرآن میں آ گیا کہ فرشتہ نہیں تھا, لیکن چونکہ ایک کلاس میں اگر 50 اسٹوڈنٹس ہیں, 49 جو ہیں بوائز ہیں اور ایک گرل ہے, تو اگر وہ کلاس ریپرزینٹیٹو کہتا ہے بوائز اسٹینڈ اپ, تو اس سے مراد نہیں کہ گرل نے نہیں کھڑا ہونا. تو اس کو عربی میں کہتے ہیں تغلیب کا قاعدہ. تغلیب یعنی جو غالب اکثریت ہوتی ہے اس کو ایڈریس کیا جاتا ہے. قرآن حکیم میں بھی آپ دیکھیں گے اکثر مذکر سیگے ہیں, مونث سیگے بہت تھوڑے ہیں, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ مونث مراد نہیں ہے اس سے, صرف مذکر ہی مراد ہے, ایسا نہیں ہے. تو مذکر کے سیگے سے ڈومیننسی چونکہ مذکر کی ہوتی ہے, اس اعتبار سے سب کو ایڈریس کیا گیا. فقلنا یا آدم, تو ہم نے کہا اے آدم, ان ھذا عدو لک ولزوجک, کہ یہ بے شک دشمن ہے ابلیس تیرا بھی اور تیری بیوی کا بھی. فلا یخرجنکما من الجنت فتشقا, کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ تمہیں جنت سے نکلوا دے اور تم مصیبت اور مشقت میں پڑ جاؤ. یعنی اللہ تعالی نے پہلے ہی بتا دیا کہ شیطان دشمن ہے, یہ حسد کرے گا, کیونکہ تیری وجہ سے ہی, تیرے ہی حسد کی وجہ سے اس نے جو ہے میرا حکم ماننے سے انکار کیا, تو یقیناً تجھے یہ گمراہ کرے گا. ہم تو ڈوبے ہیں ظلم, تمہیں بھی لے ڈوبیں گے. وہی ہو گیا, اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام ان کی بیوی کو کہہ دیا کہ دیکھنا یہ معاملہ ہو جائے گا. ان لک الا تجوع, بے شک میں نے تیرے لیے جنت میں ایسا معاملہ رکھا ہے کہ نہ تو یہاں پر بھوک ہے, فیہا اس میں, ولا تعرا, اور نہ تم اس میں ننگے ہو. جنتی لباس پہنا دیا, کپڑے پہننے کی ضرورت ہی نہیں تھی. بعض ویسے اسرائیلی روایات میں آتا ہے کہ جو ہمارے ناخن ہے نا, یہ جنتی لباس تھا. کتنے خوبصورت یہ ایک چمڑی چڑھی ہوئی ہے ناخن کی, تو یہی پورے جسم کے اوپر لباس ہوتا تھا. اب یہ آخری نشانی کے طور پر رکھ دیا گیا. اس کی میرے پاس کوئی حدیث میں تو دلیل نہیں, لیکن اسرائیلی روایات سے اس کو سپورٹ ملتی ہے. بلکہ جنتی لباس تھا جو اللہ تعالیٰ نے انسان کو پہنایا ہوا تھا. تو نہ وہاں پر تو بھوکا ہوگا نہ ننگا ہوگا, یعنی روٹی کپڑا بکان کوئی ایشو نہیں. وَأَنَّكَ لَا تَظْمَعُ, اور نہ وہاں تمہیں پیاس لگے گی. فیہا اس میں, وَلَا تَضْحَى, اور نہ تم دھوپ سے ستائے جاؤ گے. یعنی جنتی زندگی ہے, نہ یعنی کہ کھانے کی فکر, نہ پہننے کی فکر, نہ اوڑھنے کی فکر, نہ پیاس کی فکر, نہ کوئی تکلیف, نہ مشقت, مزے کی زندگی گزارو جنت میں. تو یہ جنت کی زندگی گزر رہی تھی, پھر شیطان نے جو ہے وہ اپنا انجیکشن لگایا آدم علیہ السلام کو بھی اور ان کی بیوی کو بھی, دونوں کو. قرآن حکیم آپ دیکھیں گے کہ تثنیہ کے سیگے سے خطاب کرے گا. تو رات چونکہ ٹیمپرڈ فارم میں اس میں آتا ہے کہ عورت نے ورگلا دیا آدم کو, اور پھر اسے کہتے ہیں جی ایو. انگلش میں ایو کہتے ہیں حضرت حوا کو, ایڈم آدم علیہ السلام کو ایو, اسی سے انہوں نے ایول بنا دیا. ایول کہتے ہیں برائی کو, وہ کہتے ہیں کہ جی یہ برائی کی جڑ عورت ہے, نعوذ باللہ. حالانکہ قرآن حکیم کہتا ہے کہ دونوں کو شیطان نے ورگلایا ہے, بیوی نے اپنے خاوند کو نہیں ورگلایا, دونوں کو شیطان نے وسوسہ ڈالا. تو الحمدللہ یہ قرآن حکیم چونکہ ٹیمپرڈ فارم میں نہیں ہے, لہٰذا یہ اس قسم کے جو اعتراضات ریلیجن پہ ہوتے ہیں وہ اعتراض قرآن کے اوپر نہیں ہو سکتے. سورۃ الاعراف میں پوری ڈیٹیل آئی ہے کہ, اور اس میں بار بار سیگے تثنیہ کے آتے ہیں, ان دونوں کو شیطان نے ورگلایا, ان دونوں نے یہ کیا, ان دونوں نے یہ کیا, ان دونوں نے یہ کیا. تو جنتی زندگی گزر رہی تھی اور ساتھ شیطان نے وسوسہ ڈالا, اور پھر ایک معاملہ تلپٹ ہو گیا. تو اب انسان جب دنیا میں آیا تو اب اسی جنت کی تلاش میں ہے, اس جنت تک واپس پہنچنا ہے. جنت اولاد آدم کی میراث ہے, یہ اس کو مل کر رہنی ہے, لیکن اس کے لیے ایفرٹ کرنی پڑے گی. وہ قرآن میں شروع میں اسی میں ساتھ آ گیا تھا کہ دیکھنا اگر شیطان کی پیروی کی تو مشقت میں پڑ جاؤ گے. بہرحال وہ مشقت میں پڑ گئے, اور وہ کیسے, فوسوسہ الیہ الشیطان, تو وسوسہ دلایا ان کو شیطان نے. قال یا آدم, اور اس نے کہا اے آدم. اب دیکھ لیں اللہ تعالیٰ نے اس میں مرد کو ڈومیننٹ پہلے کر دیا, یعنی یہ نہیں آیا کہ ہوا کو کہا, آدم کو پہلے ورگلایا. حل ادلک علی شجرۃ الخلد, کیا میں تمہیں آگاہ نہ کروں ایک ایسے درخت سے متعلق جا
جس کو کھانے کے بعد ہمیشہ کی زندگی حاصل ہو جائے، وَمُلْكِ لَا يَبْلَا، اور ایسی بادشاہت مل جائے جو کبھی زائل نہ ہو. حالانکہ ایسی بادشاہت تو صرف اللہ کی ہے. بہرحال فَأَكَلَا مِنْهَا، تو اس کے پھسلانے پر ان دونوں نے کھا لیا. فَبَدَتْ لَهُمَا سَوْآتُهُمَا، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان دونوں کی شرمگاہیں ان پر عیاں ہو گئیں. ان دونوں کی، یہ دیکھیں لَهُمَا آیا ہے، لہو نہیں آیا، لہما، ان دونوں کی، یعنی جنتی لباس اللہ تعالیٰ نے ان سے چھین لیا. وتفقا یخصفان علیہما، اور وہ دونوں جنت کے پتے چپکانے لگے اپنے جسم کے اوپر اپنی شرمگاہوں کو چھپانے کے لیے. ظاہر ہے جنتی لباس جو اتر گیا، من ورق الجنہ، جنت کے جو پتے تھے. وعصا آدم، اور آدم نے اپنے رب کی نافرمانی کی، ربہ اپنے رب کی، فغوا، تو وہ پھٹک گیا. لیکن یہ نافرمانی جب کی، وہ راہ راست سے ہٹے، تو انہوں نے آدمیت والا، جو میں بات کر رہا تھا آدم اور شیطان میں فرق کیا ہے، شیطان نے اپنی غلطی کی جسٹیفیکیشن دی، آدم علیہ السلام نے فوراً رجوع لائے اور کہا، اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع لائے، جو سورۃ البقرہ میں اور سورۃ الاعراف کے اندر موجود ہے. سورۃ البقرہ میں وہ دعا بھی آ گئی، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین، یہ دعا انہوں نے مانگی. اب سنیں جناب کیا ہوا. ثم اجتباہ، تو اللہ تعالیٰ نے پھر انہیں چن لیا، ربہ ان کے رب نے، فتاب علیہ، اور ان کے اوپر توبہ فرمائی، وہدا، اور انہیں ہدایت دی. اچھا، اللہ جب اپنے بندے پر توبہ فرمائے تو اس سے مراد ہے اس کے گناہوں کو بخش دے گا. توبہ کہتے ہیں رجوع لانے کو، اور انسان جب اب اللہ کی طرف رجوع لاتا ہے تو وہ اللہ سے توبہ مانگ رہا ہوتا ہے، اس کی طرف رجوع لاتا ہے، استغفار کرتا ہے. تو اللہ کا بھی نام ہے التواب. اللہ بھی توبہ فرماتا ہے، انسان بھی توبہ کرتا ہے. انسان جب توبہ کرتا ہے اللہ کی طرف رجوع لاتا ہے، اس کے رسپانس میں اللہ تعالیٰ بندے کی طرف رجوع لاتا ہے، الحمدللہ. تو اللہ نے انہیں ہدایت دی. اب وہ یونیورسل ٹوتھ آ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پھر بتایا کہ اب تو تمہارے لیے ڈیسٹنی مقرر ہو چکی کہ زمین میں تم نے زندگی گزارنی ہے، تو اس کے لیے تمہیں ہدایت نامہ میری طرف سے ملے گا. جو ہدایت کی پیروی کرے گا وہ کامیاب ہو جائے گا، اور جو ہدایت کی پیروی نہیں کرے گا وہ بدبخت ہو جائے گا. یہ وہ آیت ہے، اہم ترین آیت سورہ طہٰ کی آیت نمبر 123، جسے میں کہتا ہوں مسئلہ تقدیر کا حل ہے. میں نے مسئلہ تقدیر کو 6.5 گھنٹے میں ایڈریس کیا ہے. مسئلہ نمبر 103، 104، اے، بی اور سی، چار لیکچرز کے اندر 200 آیات کراس ریفرنس کے طور پہ پورے قرآن حکیم سے پیش کی ہیں اور پڑھائی ہیں 6.5 گھنٹے میں قرآن کلاسز میں. اور اس میں بھی میں نے یہ آیت پیش کی تھی کہ مسئلہ تقدیر کا سلوشن ہے اگر کسی آیت میں، وہ سورہ طہٰ کی آیت نمبر 123 ہے. اکثر لوگ کہتے ہیں او جی شیطان نے ورگلا دیا اس لیے ہم یہ کرتے ہیں، اگر شیطان نہ ہوتا تو ہم تو سارے فرما برداری، شیطان نے کام کرایا. اللہ تعالیٰ خود ہی فرما رہا ہے کہ شیطان اصل میں تو صرف ورگلاتا ہے، اصل میں تو شیطنت کو خود ایکسیپٹ انسان کر رہا ہوتا ہے، مجرم تو انسان ہوتا ہے، وہ اللہ کی وحی سے روگردانی کرتا ہے. قال اهبطا منها جميعا، ہم نے ان دونوں سے فرمایا کہ اب تم دونوں زمین میں اتر جاؤ، سب کے سب اتر جاؤ. ان دونوں سے کہا کہ سب کے سب اتر جاؤ، دونوں سے کہا، یعنی دونوں کی اولاد کو بھی بیچ میں شامل کیا، قیامت تک آنے والی اولاد. بعضكم لبعض عدو، بعض تم میں سے بعض کے دشمن ہوں گے. فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدَى، پس یہ یاد رکھنا جب کبھی بھی میری طرف سے کوئی ہدایت کی بات آئے گی، جو اب ہمارے پاس یہ قرآن کی شکل میں الحمدللہ موجود ہے، یہ ہدایت نامہ، فائنل ٹیسٹمنٹ آن دا فیس آف ارتھ فرام اللہ. اولڈ ٹیسٹمنٹ، نیو ٹیسٹمنٹ کے بعد اب یہ فائنل ٹیسٹمنٹ. تو جب کبھی بھی ہدایت کی کوئی بات آئے گی، کتاب آئے گی، فمن اتبع ہدایا، تو جو کوئی پیروی کرے گا ہدایت کی، فلا یضل ولا یشقا، تو نہ وہ گمراہ ہوگا اور نہ ہی بد نصیب ہوگا، بدبخت ہوگا، نہ ہی وہ شکی ہوگا. یعنی جو ہدایت کی پیروی کرے گا وہ بدبختی سے بچ جائے گا، جو ہدایت کی پیروی نہیں کرے گا خود ہی بدبخت ہو جائے گا. یعنی بدبختی آپ خود کماتے ہیں. اسی میں کہتا ہوں مسئلہ تقدیر کا سلوشن آیت نمبر ہے 123 سورہ طہٰ. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا، اور جو کوئی میری یاد سے روگردانی کرے گا میں دنیا کی زندگی اس پر تنگ کر دوں گا.
یہ دنیا کی زندگی تنگ ہونا کسی کا مفلس ہونا نہیں ہے، ورنہ اس طرح کی مفلسی تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی گزاری ہے، وہ میں انشاءاللہ آخر میں احادیث بھی بتاؤں گا آپ کو، آپ حیران ہو جائیں گے. زندگی کو تنگ کیا کر دوں گا؟ زندگی سے سکون ختم ہو جائے گا. جب زندگی سے گاڈ نکل جائے، اللہ نکل جائے، خدا نکل جائے، کریٹر کا تصور ختم ہو جائے، پھر انسان کی زندگی میں بے سکونی آتی ہے، چاہے اس کے پاس دنیا کی ساری دولت آ جائے، ساری آسائشیں اسے دی جائیں، سکون نہیں. کیوں؟ سکون صرف اللہ کی یاد میں ہے. سورۃ الرعد آیت نمبر 28، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، آگاہ ہو جاؤ، خبردار، صرف اللہ کی یاد میں دلوں کا سکون ہے. اسی لیے آپ دیکھیں پھر اس سکون کے لیے ہالی ووڈ فلمیں بنا رہا ہے، اولمپکس کرائے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے جی، عالمی مقابلے ہو رہے ہیں، یعنی دنیا کو مصروف کر دیا جائے تاکہ کسی طریقے سے یہ بے سکونی ختم ہو، نہیں ختم ہوگی. اسی لیے آپ دیکھیں خودکشی کی ریشو کتنی ہے ان ملکوں کے اندر جو ریلیجن سے، گاڈ سے دور ہیں. گاڈ کے قریب آئیں گے، کریئٹر کے قریب آئیں گے، خدا کے، اللہ کے قریب آئیں گے تو بے سکونی ختم ہوگی. تو اللہ تعالیٰ بے سکونی کر دیں گے. یہ تو دنیا میں بے سکونی ہے نا، چلیں یہ تو بہت تھوڑی ہے، اصل تو بے سکونی آخرت کی ہے، نہ ختم ہونے والی. وہ ساتھ ہی ذکر آیا، وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى، اور ہم ایسے شخص کو قیامت والے دن اندھا کر کے اٹھائیں گے جس نے دنیا میں ہم سے غفلت اختیار کی. یعنی مطلب یہ کہ دنیا میں اس نے ہم سے آنکھیں بند کی نا، ہم اس سے آنکھیں ہی چھین لیں گے قیامت والے دن. اب سنیں کیا ہوگا، قَالَ رَبِّ لِمَا حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتَ بَصِيرًا، تو وہ قیامت والے دن ایسا شخص کہے گا، اے اللہ تو نے آج مجھے اس حال میں اٹھایا کہ میں اندھا ہوں، حالانکہ دنیا میں تو میرے پاس آنکھیں تھی، میں دیکھتا تھا. اب اللہ تعالیٰ کیا جواب دے گا، قَالَ كَذَلِكَ، اللہ تعالیٰ فرمائے گا ہاں ایسا ہی ہے، دنیا میں تو تجھے آنکھیں میں نے دی تھیں. اتتک آیاتنا فنسیتھا، جب میری آیات تیرے پاس آئی تو تو نے ان کو بھلا دیا تھا. وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنسَى، تو آج کے دن میں بھی تجھے بھلا دوں گا، تیرے حال پر چھوڑ دوں گا. اب یہ بھلانا اس طرح کے معنوں میں نہیں جو ہم کہتے ہیں بھول جانا، یادائش کا گم ہو جانا، مراد یہ کہ اس کی اپروپریٹ ٹرانسلیشن امام بریلوی صاحب نے کی ہے کہ تو نے دنیا میں مجھے بھلا دیا تھا، آج میں تجھے چھوڑ دوں گا تیرے حال پر. یعنی گویا جیسے انسان کسی انسان کو بھلا دیتا ہے نا، تو گویا میں اب تجھے دوزخ میں ڈال کر تیرے حال پر چھوڑ دوں. ولیعوذ باللہ تعالی، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم من احییته منا فاحیه علی الاسلام، اللہم من احییته منا فاحیه علی الاسلام، ومن توفیته منا فتوفه علی الایمان، آمین. وکذالک نجزی من اسرف، اور اسی طریقے سے ہم بدلہ دیتے ہیں، آج تجھے اندھا کیا نا، بدلہ دیتے ہیں اسے جو حد سے تجاوز کرنے والا ہے. ولم یؤمن بآیات ربہ، اور ہمارے اپنے رب کی آیات کو ماننے والا نہیں ہوتا. آیات کو ماننا یہ نہیں ہے کہ میں زبانی کہہ دوں میں قرآن پر ایمان لاتا ہوں اور مرضی اپنی کی زندگی گزاروں. بھائی جو اللہ کو مانے گا وہ اپنی مرضی کی زندگی نہیں گزار سکتا. اللہ کو بھی ماننا ہے، اللہ کی بھی ماننی ہے، رسول کو بھی ماننا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور ان کی بھی ماننی ہے. صرف کو ماننا کافی نہیں، کی ماننی بھی ہے. وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَشَدُّ وَأَبْقَى، اور یاد رکھ اب یہ آخرت کا عذاب بڑا شدید اور ہمیشہ کے لیے باقی رہنے والا ہے. وَلِعَوْذُ بِاللَّهِ تَعَالَى، آپ ذرا حالت دیکھیں اس وقت بندے کی کیا حالت ہوگی اور اللہ تعالیٰ اس کو کس طریقے سے جواب دے رہا ہے. پھر باقی آئے باقی جگہ قرآن حکیم میں آتا ہے کہ پھر جب مزید بحث ہوگی تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا، آج تو نہ تم میرے ساتھ کلام کرو، نہ تو میں تمہاری طرف نظر رحمت فرماؤں گا، اور نہ تمہیں جو ہے وہ اس عذاب سے تخفیف ہوگی. وَلِعَوْذُ بِاللَّهِ تَعَالَى، یہ دنیا میں ہم نے بڑے عجیب کرائٹیریا بنا لیے ہیں، اللہ جو کچھ بھی ہے تیرے محبوب کی امت سے ہیں، یعنی اسی تے بندے کا پتر کوئی نہیں بننا، جو کچھ بھی ہے اس طرح یا اللہ سانو قبول کر لیں. حالانکہ دنیا میں ایسا نہیں ہے، دنیا میں ہم ہر چیز کے لیے ایفرٹ کرتے ہیں، جب اللہ کی باری آتی ہے تو کچھ بھی ہے اللہ تیرے محبوب کی امت سے. اصل میں یہ خود ہی کہہ رہے ہوتے ہیں. میں کہتا ہوں اگر دنیا میں اللہ کے مورل لاز ایکٹیو ہوتے نا، جیسے ہی کوئی شخص کہتا نا یا اللہ جو کچھ بھی ہے اسی طرح قبول کر، ایک لتر سرتے آ کے پیدا کہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے رہے ہو اور کرتوت تمہارے شیطان والے، یہ کون سی نسبت ہے جو کچھ بھی ہے تیرے محبوب کی امت سے. نعوذ باللہ. افلم یہدلہم کم مہلکنا قبلہم، کیا لوگوں نے نہیں دیکھا ہم نے ان سے آگے کتنی لوگوں کو ہلاک کیا، کیا یہ ان کے لیے ہدایت کے لیے کافی نہ ہوئے یہ کھنڈرات، من القرون، پچھلی قوموں کے،
یمشون فی مساکنہم، جن کے مساکن سے وہ گزرتے ہیں. یعنی آج بھی آج کے دور میں آپ بات کریں، موجدڑوں اور ہڑپا کی تہذیبیں، ٹیکسلا کی تہذیب، پرانی کتنے ہزار سال پرانی تہذیبیں، ان کے کھنڈرات میں جب لوگ جاتے ہیں تو کیا غور و تفکر نہیں کرتے کہ دنیا سے ختم ہو گئے؟ تو یہ کیا ان کے لیے عبرت کافی نہیں تھی؟ یاد رکھیں، اس کائنات میں سب سے بڑی عبرت اللہ نے موت کو رکھا ہے، اور موت وہ حقیقت ہے جس کا انکار وہ لوگ بھی نہیں کرتے جو خدا کا انکار کرتے ہیں. ڈینائل آف گاڈ کرنے والے ایتھیسٹ بھی موت کا انکار نہیں کرتے. اور انسان کا سب سے بڑا مسئلہ موت ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا بھائیو. موت کا راگ الاپا جائے چوراہوں میں کھڑے ہو کر، بلڈنگوں کے اوپر کھڑے ہو کر، میڈیا کے اوپر، ایک ہی بات کا راگ الاپا جائے موت کا، کہ وہ گاڈ جس نے ہماری مرضی کے بغیر ہمیں پیدا کیا، ہماری مرضی کے بغیر ہمیں موت دیتا ہے، وہ ہماری مرضی کے بغیر ہمارے ساتھ کچھ بھی کر سکتا ہے. تو اس میں صرف اسکیپ روٹ یہ ہے کہ اسی خدا کے دامن میں پناہ لے لیجیے. ہماری سب سے بڑی پرابلم ہی موت ہے. واللہ اگر موت نہ ہوتی نا تو آپ اپنی مرضی کی زندگی گزاریں. آپ ذرا امیجن کریں کہ اگر آپ کو موت نہ آئے تو پھر آپ جس طرح کی مرضی دیں، پھر تو حساب کتاب ہی کوئی نہیں، مسئلہ ہی کوئی نہیں، جو مرضی کرتے ہیں. یہ موت بہت بڑی دھمکی اللہ نے رکھ دی ہے. اور پھر ایک انڈیویجول لیول کی موت ہوتی ہے، یعنی کسی گھر میں موت ہوئی، ایک گھر کے لیے عبرت. پھر کسی شہر میں کوئی آفت آئی، کوئی فیکٹری گیس جل گئی، وہ شہر کے لیے موت. پھر ایک انٹرنیشنل لیول کے اوپر موت بھی، اللہ تعالیٰ بسا اوقات زلزلے آتے ہیں، بڑے بڑے طوفان آتے ہیں جس میں ہزاروں لوگ مر جاتے ہیں، اور لوگ کہتے ہیں جی معصوم بچوں کا قصور تھا. او بھائی بچوں کیا اس کے علاوہ بچے نہیں مرتے ہیں؟ موت تو ہر بندے کو آنی ہے. وہ کمبائنڈ فارم میں اللہ تعالیٰ لاکھوں لوگوں کو موت دے کے کروڑوں اربوں کے لیے عبرت بنا دیتا ہے. ایک گھر کی موت تو صرف ایک گھر والے کے لیے عبرت ہے نا، ایک محلے کے لیے عبرت ہو جائے گی، لیکن پوری دنیا میں عبرت کے لیے اللہ تعالیٰ نے پھر دنیا کے لیول کے بڑے بڑے زلزلے اور طوفان رکھے ہوئے ہیں تاکہ پوری دنیا موت سے ڈرے، تو اس کو پتا چلے کہ اللہ کی طرف آنا ہے. ورنہ دنیا میں روزانہ ایک گھنٹے میں 6,000 لوگ مرتے ہیں، 2 سیکنڈ میں ایک بندہ، تو تقریباً 1.25 لاکھ کے قریب دنیا سے لوگ روزانہ ویسے بھی مر رہے ہیں. وہی 1.25 لاکھ اگر اکٹھے کسی آفت میں چلے جائے تو وہ فرق تو کوئی نہیں پڑتا، گنتی تو کان اتھو پڑھ لو یا اتھو پڑھ لو، مرنے تو تھے، لیکن وہ جب اکٹھے جاتے ہیں نا تو پوری دنیا کے لیے عبرت بنتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ ذریعہ بنایا ہے موت کو عبرت کے لیے. 1.25 لاکھ لوگ دنیا میں روزانہ مرتے ہیں، جن میں سے تقریباً 30,000 سے 35,000 مسلمان ہیں جو روزانہ مرتے ہیں. ظاہر ہے ہم 1/4 آف ورلڈ تو ہے نا، تو 1.25 لاکھ میں سے 35,000 مسلمان بھی ہوتے ہیں، کسی کا بھی پتہ کٹ سکتا ہے. ان فی ذلک لآیات لأولی النہی، بے شک اس میں عقل والوں کے لیے، دانش مندوں کے لیے، ڈر جانے والوں کے لیے نشانیاں ہیں. جو یہ عبرت کی باتیں ہیں ظاہر ہے انہیں کے لیے ہیں جو عبرت پکڑنا چاہیں، جو نہیں پکڑنا چاہتے ان کے لیے تو کوئی عبرت نہیں ہے قرآن حکیم میں. یعنی سوئے ہوئے شخص کو تو آپ جگا سکتے ہیں، لیکن جو شخص آنکھیں بند کر کے مکرہ بن کے لیٹا ہے آپ اس کو نہیں اٹھا سکتے. ولولا کلمت سبقت من ربک، اور اگر تیرے رب کی طرف سے ایک بات طے نہ پا چکی ہوتی پہلے ہی، لکان الزام و اجل مسمى، کہ ان کے لیے ایک وقت مقررہ ہے تو کب سے ان کا فیصلہ ہو چکا ہوتا. یعنی چونکہ یہ اللہ نے اب فیصلہ کیا ہے کہ یہ حساب و کتاب آخرت میں ہونا ہے، اگر اللہ تعالیٰ نے یہ نہ رکھا ہوتا تو کب سے دنیا ہی میں، یعنی کسی شخص نے حرام کی طرف نظر اٹھائی اسی وقت اس کی بنائی چلی جاتی، کوئی حرام کا لقمہ زبان پہ رکھتا ساتھ ہی زبان گنگ ہو جاتی. ابھی آپ دیکھ لیں، زبان پہ انگارہ رکھیں زبان جل جاتی ہے، حرام مال رکھیں نہیں جلے گی، لیکن قیامت والے دن جلے گی. جو قرآن حکیم میں کئی جگہ ہے، جو یتیموں کا مال نہ حق ہڑپ کر رہے ہیں اپنے پیٹوں میں دوزخ کی آگ بھڑک جو ہے وہ بھڑکا رہے ہیں، بھر رہے ہیں، لیکن آج تو کوئی نہیں پیٹ میں درد ہوتا، لیکن یہ ڈورمنٹ پوزیشن میں یہ آگ اس کے اندر موجود ہے، کیونکہ دنیا میں صرف مورل لاس جو ہیں، مورل لاس دنیا میں وہ ایکٹیو نہیں ہے، صرف فزیکل لاس ایکٹیو ہے. آخرت میں مورل لاس بھی ایکٹیو ہو جائیں گے. دنیا میں جس نے جھوٹ بولا ہے نا زبان دنیا میں نہیں جلی، آخرت میں جلے گی. یہ مورل لا ہے دنیا میں کہ بچ جاؤ ایسا ہوگا، ابھی نہیں ہوتا، ابھی ہوتا تو فوراً ہی سارے انسان بن جاتے، لیکن وہ آخرت کا انعام تو ہے ہی بن دیکھے ہے. ان الذین یخشون ربهم بالغیب لهم مغفرۃ واجر کبیر، بے شک جو لوگ اپنے رب سے بغیر دیکھے ڈرتے ہیں ان کے لیے ہے مغفرت اور عظیم اجر. اب بھائیو، یہ آخری آیات جو ہیں یہ بھی سورۃ طہٰ میں اہم ترین مقام اور کنکلوڈ چکے ہو رہی ہے، پارہ نمبر 16 بھی،
اس میں اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب امام کائنات سید الاولین والآخرین شفیع المذنبین رحمت للعالمین سیدنا و مولانا امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پانچ نصیحتیں کی ہیں ون ٹو ون، اور آپ کی وساطت سے پوری امت کو. اور یقین کریں یہ نصیحت اگر لے لیں دنیا اور آخرت انسان کی سمجھ سکتی ہے. فَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ، اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم لوگ جو آپ کو تکلیفیں دیتے ہیں اس دعوت حق کے بلند کرنے پر، اس پہ صبر کیجئے. یہ پہلی نصیحت. پہلی نصیحت کیا؟ صبر. یہ ساتھ ساتھ اٹینٹیو رہنا ہے، آنکھیں کھول کر متوجہ ہو کر صبر کیجئے. یعنی دعوت حق جب آپ بلند کریں گے وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ، جب حق بات کریں گے صبر کرنا پڑے گا، تکلیف اٹھانی پڑے گی. تو لوگوں کی باتوں پر صبر کیجیے. اب صبر بھی تین قسم کا ہے. ایک تو صبر ہے جو انسان تکلیف پہ کرتا ہے، یعنی کسی کا جوان بیٹا فوت ہو گیا اس پہ صبر کر لیا، کوئی اور ایشو ہو گیا، ایکسیڈنٹ میں آنکھ ضائع ہوگی، ان چیزوں پہ صبر. دوسرا صبر ہے اللہ تعالیٰ کی شریعت پر پابندی کا صبر، یعنی فجر کے وقت نماز اٹھ کر روزانہ جماعت سے پڑھنا بڑا صبر چاہیے، سردیوں میں بڑا مشکل ہے، گرمیوں کے روزے بڑے مشکل ہیں. اور تیسرا صبر ہے گناہوں سے بچنے پر صبر، جو اللہ تعالیٰ نے انسان پہ شریعت مقرر کی ہے اس میں جو نیگیٹو چیزیں ہیں ان سے بچنے کا جو حکم آیا ہے اس پہ صبر. حرام مال سے بچنا صبر کرنا پڑتا ہے، آنکھوں کو بدنگاہی سے بچانا صبر کرنا پڑتا ہے، اسی طریقے سے برائی سے بچنے کے لیے آپ کو صبر کرنا پڑتا ہے. تو نیکیوں پر استقامت کے لیے صبر نمبر ایک، نمبر دو برائی سے بچنے کے لیے صبر، نمبر تین تکلیف پر صبر. تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبر کیجیے. اور پھر قرآن حکیم میں آیا ان اللہ مع الصابرین، اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. وسبح بحمد ربک، دوسری نصیحت سنیں، اور اپنے رب کی حمد کیجئے، پاکی بیان کیجئے، اس کی تسبیح کیجئے. قبل طلوع الشمس، سورج کے طلوع ہونے سے پہلے، وقبل غروبها، اور اس کے غروب ہونے سے پہلے. کیا مطلب؟ یعنی پہلے تو یہ آیات جب نازل ہوئی تو اس وقت تو عام ذکر مراد تھا، لیکن آج ہم اس کو سمجھ سکتے ہیں. یعنی پانچوں نمازوں کی جو ترتیب ہے وہ بھی اس کے اندر امپلائیڈ ہے. تو اس وقت تو نمازیں فرض نہیں تھیں، صرف اذکار ہی تھے، لیکن اب اس میں انہی اذکار کے اوقات میں اللہ تعالیٰ نے پانچ نمازیں بھی فرض کر دیں. تو طلوع شمس سے پہلے کون سی نماز؟ فجر کی، اور غروب سے پہلے عصر کی. ومن آناء اللیل، اور رات کے لمحوں میں بھی، یعنی عشاء کی نماز آ گئی، فسبح، اس کی پاکی بیان کیجئے. واطراف النہار، اور دن کے دونوں کناروں کے اوپر. لعلک ترضى، تاکہ آپ خوش زندگی گزار سکیں. یہ دیکھیں بڑی امپورٹنٹ بات ہے، تاکہ آپ راضی رہ سکیں. یعنی دنیا میں خوشی جو ہے وہ اللہ کی یاد میں ہے. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، آگاہ ہو جاؤ، اللہ کی یاد میں دلوں کا سکون ہے. تو نمازوں پہ استقامت رکھیں، دن کے کناروں کی نمازیں، دن کے اوقات کی نمازیں، غروب سے پہلے کی نماز، طلوع سے پہلے کی نماز، یہ پانچوں اوقات میں، اور باقی بھی چلتے پھرتے ہر وقت اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا. الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم، یہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب سورۃ الرعد آیت نمبر 28 اتنی امپورٹنٹ ہے کہ میں نے کسی آیت کے اوپر ابھی تک اتنی لمبی گفتگو نہیں کی ہے. آپ حیران ہوں گے، اس آیت پہ میں نے 6 لیکچر ریکارڈ کرائے ہیں. مسئلہ نمبر 111 اے بی سی اور 112 اے بی سی، صرف ایک آیت کے اوپر، جس میں نے اذکار، سنت اذکار، فرض نماز کے بعد اذکار، صبح و شام کی دعائیں، اس طریقے سے قرآنی صورتوں کے فضائل، جتنے بھی نوافل والے اذکار ہیں، اس کو میں نے 6 لیکچرز ایک آیت کے اوپر، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، وہ کم از کم بھی 10 گھنٹے کی گفتگو بنتی ہے. تو آپ لعلک ترضى، تاکہ آپ راضی رہ سکیں، یعنی دنیا میں سکون اللہ کی یاد میں. تیسری نصیحت، یعنی پہلی نصیحت صبر، دوسری نماز، واستعینوا بالصبر والصلاة، اور صبر اور نماز کے ذریعے اللہ کی مدد چاہیے، جو قرآن حکیم میں سورۃ البقرہ میں آتا ہے. تو یہاں پر بھی پہلی نصیحت صبر، دوسری نماز کی، تیسری ولا تمدن عینیک الى ما متعنا به ازواجا منهم زهرۃ الحیاۃ الدنیا. یہ میں کہتا ہوں سب سے اہم ترین نصیحت ہے آج کے دور کے اعتبار سے. اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آنکھ اٹھا کر بھی آپ نہ دیکھیے گا ان لوگوں کی طرف جنہیں ہم نے دنیا کی زندگی میں آسائش اور متاع و مال دیا ہے. زہرت الحیات دنیا، یہ تو صرف دنیا کی زندگی کی چمک ہے،
یہ زہرہ کہتے ہیں رونق اور چمک کو. ایک زہرہ ہے الف کے ساتھ جو فاطمہ تو زہرہ والا ہے, اس کا مطلب ہوتا ہے پھول, اور ایک ہے یہ تا کے ساتھ جو وقف ہو کے زہرہ بنتا ہے, اس کا مطلب ہے چمک. تو دنیا کی چمک کی طرف, ان لوگوں کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی ہے نبی نہیں دیکھنا آپ نے جن کو ہم نے دنیا میں نوازا ہے. یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہو رہی ہے نصیحت, آپ اندازہ کریں آپ اور میں کس شمار میں ہیں. یعنی اتنا بڑا فتنہ ہے دنیا کا کہ نبی کو بھی کہا جا رہا ہے کہ بچیں. لِنَفْتِنَهُمْ فِي, اور یہ ہم نے اس لیے دنیا میں مال دیا ہے تاکہ ہم انہیں آزمائش میں ڈال دیں اس مال اور آسائش کے ذریعے. وَرِزْقُ رَبِّكَ خَيْرٌ وَأَبْقَى, اور تیرے رب کا رزق جو ہے وہ بہتر بھی ہے اور باقی رہنے والا ہے آخرت کے لیے. آپ دنیا میں آپ کس پرسی کی زندگی گزارے, اور پھر میں آپ کو اب حدیث بتاتا ہوں پریکٹیکلی پروفٹ نے پھر وہ زندگی گزاری ہے, یہ صرف تھیوری نہیں ہے گزار کے بتائی ہے. مومنٹ پہ انشاءاللہ اس کو کنکلوڈ کروں گا, پہلے یہ آیات کور کر لوں. چوتھی نصیحت, وَأْمُرْ أَهْلَكَ, اور حکم دیجئے اپنے گھر والوں کو, بِالصَّلَاةِ, نماز کا, وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا, اور خود بھی نماز کی پابندی رکھیے. دیکھیں نماز کتنی اہم ہے, ریپیٹ کر دی ہے بات, اور قرآن حکیم کا اسلوب ہے جب کوئی بات ریپیٹ ہوتی ہے بہت امپورٹنٹ ہے. سورۃ النساء میں دو دفعہ ایک ہی آیت ریپیٹ ہوئی ہے, ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ, بے شک اللہ تعالیٰ اس گناہ کو معاف نہیں کرے گا کہ کسی نے شرک کیا, اس کے علاوہ جتنے گناہ ہیں جس کے لیے چاہے گا معاف کر دے گا. اور یہاں آپ دیکھیں اکٹھی, یعنی کہ پھر ہی ساتھ حکم آیا کہ نماز پہ خود بھی ثابت قدم رہیں اور اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم, یعنی نماز کے اندر ہی پورا دین ہے بھائیوں. اب یہ نماز پہ میں بولوں تو ایک گھنٹہ اور چاہیے. مسئلہ نمبر 70A جو ہے مکمل نماز محمدی صلی اللہ علیہ وسلم صحیح الاسناد احادیث کی روشنی میں, اس کے شروع کے 20-25 منٹ میں نے نماز کی اہمیت پہ قرآن حکیم سے آیات اور احادیث پیش کیے, جسے شوق ہو تو وہ دیکھ سکتا ہے. اور پانچویں نصیحت, لا نسألک رزقا, اے نبی ہم آپ سے رزق تو نہیں مانگتے, نحن نرزقک, اے نبی ہم آپ کو روزی دیتے ہیں. یہ واحد کے سیگے سے آپ کو 1-to-1 خطاب ہے. والعاقبۃ للتقوی, اور آخرت تو صرف اہل تقوی کے لیے, ڈر جانے والوں کے لیے. ڈر جانے سے مراد داڑھی پگڑی نمازیں نہیں, ڈر جانے والا وہ ہے کہ جو کبھی اکیلے میں بیٹھ کے اس چیز سوچے کہ جس اللہ نے میری مرضی کے بغیر مجھے پیدا کر دیا وہ میرے ساتھ کچھ بھی کر سکتا ہے. جیسے یہ خیال دل میں آئے گا تو انسان کانپنا شروع ہو جاتا ہے. میری خواہشات اور میری زندگی کے درمیان سب سے بڑی رکاوٹ ہی خدا ہے. اگر خدا کو نکال دوں تو میں اپنی مرضی کی زندگی گزار سکتا ہوں, اور اگر خدا ہے تو پھر میں اپنی مرضی کی زندگی نہیں گزار سکتا. تو انسان ڈر جاتا ہے کہ جس نے میری مرضی کے بغیر مجھے پیدا کیا میرے ساتھ کچھ بھی کر سکتا ہے, ایسی کی تیسی پھیر کے رکھ دے گا. افحسبتم انما خلقناکم عبثا, کیا تم نے گمان کیا ہم نے تمہیں ایسے ہی پیدا کر دیا, وانکم الینا لا ترجعون, اور تمہیں مر کے ہمارے پاس نہیں لوٹ کرانا. یہ موت کی لٹکتی ہوئی تلوار ہر وقت ہمارے اوپر, یہ بہت بڑی تلوار ہے کہ ڈر جائیں جس نے ہماری مرضی کے بغیر ہمیں پیدا کیا پھر ہمیں موت دے گا, ایسی کی تیسی پھیر کے رکھ دے گا. اور وہ آیت یاد رکھیں جو میں کہتا ہوں, دا موسٹ ڈینجرس نیوز اباؤٹ ہیومینٹی, سورۃ الاعراف آیت نمبر 179, وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِّنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ, اور بے شک ہم نے جن اور انسانوں کی اکثریت پیدا ہی دوزخ کے لیے کی ہے. وَلِعَوْذُ بِاللَّهِ, پھر سادی فرمایا ہم نہیں بھیج رہے, ہم نے انہیں دل دیے تھے, عقل دی تھی سوچتے نہیں, آنکھیں دی تھی دیکھتے نہیں, دیکھنے والا عبرت والا, کام دیے تھے عبرت والا سننا سنتے نہیں. اولائک کالانعام بل ہم اضل, یہ تو چوپایوں کی مانند ہیں بلکہ ان سے بھی گئے گزرے ہیں جو آنکھ کان اور عقل اپنی استعمال نہیں کرتے. تو یہ بھائیو بڑے ڈر جانے کا مقام ہے. تو آخرت تقوی والوں کے لیے, دنیا میں تو آپ دل نہیں لگا سکتے. تو یہ پانچ نصیحتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کی, نمبر 1 صبر, نمبر 2 نماز, نمبر 3 دنیا کی چمک سے اجتناب اور کسی کی طرف آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھنا, اسی طریقے سے زندگی گزارنی ہے, نمبر 4 گھر والوں کو نماز کا حکم اور اپنی بھی پابندی کرنا, اور نمبر 5 تقوی, گاڈ کانشیسنیس, یہ ہر وقت اپنے سامنے رکھنا ہے. ڈر جانا, ہدل للمتقین, قرآن میں بھی ہدایت ڈر جانے والوں کے لیے. اب یہ باقی آیات پڑھ کے تو میں انشاءاللہ کچھ احادیث بیان کروں گا, پھر انشاءاللہ اس کو کنکلوڈ کرتے ہیں. وقالوا لولا یاتینا بآیت من ربہ, اور یہ گلہ کرتے ہیں کہ اس نبی کو اپنے رب کی طرف سے کوئی معجزات کیوں نہیں دیے گئے. اولم تأتیہم بینۃ ما فی الصحف الاولی, کیا ان کے لیے یہ کافی نہیں کہ ان کے پاس وہ واضح چیز آ گئی جس کا ذکر اگلے صحیفوں میں موجود تھا, یعنی قرآن. اس سے بھی پتا چلا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دعوی نبوت والا معجزہ صرف قرآن ہے.
اور میں نے اسی بات کے اوپر چار لیکچرز ریکارڈ کروائے ہیں، مسئلہ نمبر 131 اے بی سی اور ڈی، تقریباً 7 گھنٹے کی گفتگو ہے معجزات اور کرامات پہ. اس کا سٹارٹ اس سے لیا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا واحد معجزہ جس پہ دعوی نبوت ہے وہ صرف ایک ہے اور قرآن ہے، اور اس کی ٹیکنیکل ریزن یہ ہے کہ قیامت تک آپ کی نبوت ہے. ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے باقی معجزات کی ویڈیو نہیں دکھا سکتے، لیکن قرآن آج ہمارے سامنے موجود ہے، ہم کسی کو اپنے نبی کا معجزہ پیش کر سکتے ہیں. اور الگ سے بھی ایک لیکچر دیا تھا، مسئلہ نمبر 85، قرآن اور قتال، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دو خصوصیات. تو ان کے لیے کافی نہیں کہ اگلے صحیفوں کی یہ خبر بن کر یہ قرآن آ گیا جس میں بشارتیں تھیں کہ پیغمبر آخر الزمان نے آنا ہے صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو اولڈ ٹیسٹمنٹ اور نیو ٹیسٹمنٹ کے بعد اب یہ فائنل ٹیسٹمنٹ آیا ہے. وَلَوْ أَنَّا أَهْلَكْنَاهُمْ بِعَذَابٍ مِّن قَبْلِ، اگر ہم ان لوگوں کو ہلاک کر دیتے اس سے پہلے عذاب کے ساتھ، لَقَالُوا رَبَّنَا لَوْلَا أَرْسَلْتَ إِلَيْنَا رَسُولًا، تو پھر یہ گلہ کرتے کہ اے رب ہمارے، تو نے ہماری طرف رسول کیوں نہیں بھیجا. وہی بات ہے، یعنی اب وہ کسی، یہ آج دنیا میں بھی ایسا ہوتا ہے، کسی کو کسی دن ٹیکسٹ نہ ملے کہتے ہیں جی آج تہاڈا میسج نہیں آیا، حالانکہ درس میں انہوں نے ویسے بھی نہیں آنا ہوتا، لیکن چونکہ جس دن میسج نہیں آیا ہوتا نا تو خواہ خواہ وہ اگلے بندے کو کہہ رہے ہوتے ہیں جناب آج میسج نہیں آیا. ساروں کی نہیں بات کر رہا میں، کچھ لوگوں کی. اچھا میسج آ جاؤ نا تھی کہڑا آ جانا سی درسی. تو یہاں پر بھی دل بےمان تھے ہوجتا ٹھیر. اب یہاں پر کیا اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ اگر ہم انہیں عذاب دیتے تو یہ کہہ دیتے اے اللہ اگر تو ہمارے پاس تو نے رسول کیوں نہیں بھیجا جو ہمیں دعوت دیتا، فَنَتَّبِعَ آیَاتِكَ مِن قَبْل، تو ہم جو اتباع کر لیتے اپنی دنیا کی زندگی میں تیری آیات کی اگر ہمارے پاس کوئی پیغمبر آتا. تو یہ پیغمبروں کی بعثت کا مقصد ہے جس پہ میرا مسئلہ نمبر 38 بھی ریکارڈ ہے کہ رسولوں کے آنے کا دنیا میں مقصد کیا ہے. من قبل ان نذل و نخزا، اس سے قبل کہ ہم ذلیل و رسوا ہوتے، یہ قیامت کے دن اس دن کی ذلت اٹھانی پڑی ہے جو ہمیں، اگر دنیا میں تیرا کوئی پیغمبر آیا ہوتا تو ہم اس کی اتباع کر لیتے. قل کل متربص، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے کہ ہر شخص اپنے انجام کا منتظر ہے، یعنی ہر انسان کے ساتھ اچھائی اور برائی جو ہونی ہے قیامت دن وہ تو ہو کر رہنی ہے. فتربصوا، تو تم بھی انتظار کرو. فستعلمون من اصحاب الصراط السوی، ان قریب ہی تم جان جاؤ گے کون ہے جو سیدھے راستے کے اوپر ہے، کون سے لوگ سیدھے راستے پر ہیں. ومن اہتدا، اور کون لوگ ہیں جو ہدایت پر ہیں. الحمدللہ یہ ہماری سورت بھی مکمل ہوئی اور پارا نمبر 16 بھی، یہی وہ صراط السوی، اسی سے وہ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے اپنی کتاب کا نام منہاج السوی رکھا ہے. اے تو اس میں انہوں نے بڑے علمی دھوکے دیے ہوئے، لیکن میں ویسے بتا رہا ہوں نام انہوں نے یہیں سے ڈیٹیکٹ کیا ہے، یعنی ان قریب تمہیں پتا چل جائے گا کون سیدھے راستے پر ہے اور کون جو ہے وہ ہدایت پر ہے. اب اس کانٹیکسٹ میں میں نے کچھ آیات پیش کرنی ہے، تین آیات ہیں کراس ریفرنس کے طور پر، اور ساتھ پھر کچھ احادیث بھی ہیں، میں چاہ رہا ہوں کہ ان کو کور کروں. وہ سورہ الزخرف کی آیت نمبر 33 سے 35، تین آیات ہیں آپ کے یہ بلو والے قرآن حکیم میں، پیج نمبر ہے 492 نکال لیجیے، بالکل اینڈ پہ تینوں آیات ہیں، 492 کے اینڈ پہ. ویسے اس ٹاپک کے اوپر میں نے الگ سے ایک لیکچر بھی دیا ہے، مسئلہ نمبر 51، رزق حرام کی مذمت، دنیا پرستی کا انجام اور اس کا علاج. اس میں میں نے 17 صحیح الاسناد حدیث بخاری اور مسلم سے اور 11 کراس ریفرنسز پورے قرآن سے پیش کیے تھے دنیا کی زندگی کی مذمت کے اوپر، جو اس میں ڈوب جانا ہے. ویسے تو رہنا اسی زندگی میں ہے، لیکن ڈوب نہ ہے کوئی جائے کہ اللہ سے غافل ہو جائے وہ. تو اس میں بھی یہ آیات میں نے کوٹ کی تھی، لیکن یہ بڑی اہم آیات ہیں، یہاں پر میں کوٹ کروں گا اور 8 صحیح احادیث کے بعد انشاءاللہ اس کو کنکلوڈ کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ولولا ان یکون الناس امتا واحدا، اگر یہ ڈر نہ ہوتا کہ پورے انسانیت کی لوگ، پوری انسانیت ہی ایک ہی امت بن جائیں گے، یعنی سب کے سب لوگ ہی گمراہ ہو جائیں گے، اگر اس بات کا خدشہ نہ ہوتا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لَجَعَلْنَا لِمَنْ يَكْفُرُ بِالرَّحْمَانِ لِبُيُوتِهِمْ سُقُفًا مِّن فِضَّةٍ وَمَعَارِجَ، تو ہم رحمان سے کفر کرنے والوں، اب کفر سے مراد صرف کافر نہیں، کفر کہتے ہیں عربی میں انکار، ایک ہے عقیدے میں انکار جیسا کہ کافر کر رہے ہیں، ایک ہے عمل میں انکار کہ خدا کو مان رہے ہیں لیکن نماز نہیں پڑھ رہے، وہ عمل انکار ہے جو صحیح مسلم میں اور ترمذی میں روایت موجود ہے، جس نے جان بوجھ کر نماز ترک کی ترمذی میں آتا ہے گویا کہ اس نے کفر کیا، اور صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ بندے کے کفر اور اسلام، شرک اور اسلام کے درمیان فرق ہی نماز ہے.
تو جس نے انکار کیا دنیا میں رحمان کا عمل سے یا اعتقاد میں، اگر یہ ڈر نہ ہوتا کہ سب کے سب لوگ ہی گمراہ ہو جائیں گے تو ہم اپنے منکرین کو، اپنے نافرمان بندوں کے لیے کیا کرتے؟ لِبُيُوتِهِمْ سُقُفًا مِّن فِدَّةٍ وَمَعَارِجَ عَلَيْهَا يَظْهَرُونَ، ہم ان کے گھر چاندی کے بنا دیتے اور سیڑھیاں بھی چاندی کی جس پہ وہ چڑھتے، یعنی ہم کافروں کو دنیا میں اتنا مال دیتے کہ ان کے گھر چاندی کے بنا دیتے اور ان کی سیڑھیاں بھی چاندی کی، بلکہ آگے آئے گا اس کے ساتھ ہی کہ سونے کی بنا دیتے۔ زخرف کہتے ہیں سونے کو، اسی کے نام پہ اس سورت کا نام بھی زخرف ہے، الزخرف۔ یعنی اگر یہ ڈر نہ ہوتا کہ کافروں سے لوگ امپریس ہو گئے، سارے کافر ہو جائیں گے، تو ہم سارے کافروں کو اتنا مال دیتے کہ ان کے گھر سونا چاندی کے، سیڑھیاں سونا چاندی کی ہو جاتی، لیکن ڈر تھا کہ سارے ہی نہ بیڑا غرق ہو جائے۔ ابھی یہ کیا نہیں ہے تو بیڑا غرق ہو گیا۔ یہ بہت اہم ترین اور بڑی یونیک آیت ہے قرآن کی، بہت یونیک آیت۔ والی بیوتہم ابوابا وسررا، اور ہم ان کے گھروں کے دروازے، وسررا علیہا یتکیون، اور ان کے تخت جن پر وہ تکیہ لگا کے بیٹھتے ہیں، یہ سونا اور چاندی کے ہم بنا دیتے، وزخرفا، اور چاند سونے کے بھی بنا دیتے چاندی کے ساتھ، اگر ہمیں یہ ڈرنا ہوتا کہ کافروں کی اتنی ٹھاٹ باٹ دیکھ کر سارے کافر نہ ہو جائیں، اور ایسا ہو جانا تھا واقعی۔ وَإِن كُلُّ ذَلِكَ لَمَّا مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، اور یہ جتنا کچھ ہے یہ تو دنیا کی زندگی کا برتنے کا سامان ہے۔ وَالْآخِرَةُ عِندَ رَبِّكَ لِلْمُتَّقِينَ، جبکہ آخرت تیرے رب کے ہاں تو صرف پرہیزگاروں کے لیے ہے۔ دنیا پرہیزگار کو بھی ملتی ہے، اللہ کے نافرمان کو بھی ملتی ہے، لیکن آخرت صرف پرہیزگاروں کے لیے۔ اسی کانٹیکسٹ میں آٹھ صحیح الاسنادہ حدیث جنت کے آٹھ دروازوں کی نسبت سے میں بیان کرتا ہوں۔ ویسے وہ آپ مسئلہ نمبر 51 دیکھیں، اس میں میں نے یہ ساری حدیث بیان کی ہیں، لیکن یہاں پر اس کا تقاضا تھا چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ریفرنس سے بات ہوئی ہے، پہلی تین احادیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پرٹیکولر ذات سے ریلیٹڈ ہیں، چونکہ پانچ نصیحتیں آپ کو ون ٹو ون ہوئی ہیں اور باقی پانچ پوری امت کے اعتبار سے۔ پہلی حدیث بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، اب میں ان کے نمبر نہیں بتا رہا کیونکہ یہ آٹھ کی آٹھ احادیث آپ کو انشاءاللہ مشکات، جس کو میں نے ڈکلیئر کیا ہے انسائیکلوپیڈیا آف حدیث، میں نے پورا لیکچر دیا ہے مشکات کے تعارف پہ، مسئلہ نمبر 111 بی، اس میں ایک پورا چیپٹر ہے تیسری جلد میں کتاب الرقاق، جس میں 224 احادیث ہیں، انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 5155 سے لے کے 5378 تک 224 احادیث، ان میں یہ ساری احادیث موجود ہیں، 224 احادیث ہیں کتاب الرقاق۔ الرقاق عربی میں کہتے ہیں دل کو نرم کرنے والی چیز، یعنی یہ احادیث دل میں نرمی پیدا کرتی ہیں، آخرت کی طرف رجحان پیدا کرتی ہیں، ان میں یہ ساری احادیث ہیں۔ پہلی حدیث بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے کہ وہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایلا کر لیا تھا اپنی بیویوں کے ساتھ، اپنی بیویوں کی طرف سے جو آپ کو تکلیف پہنچی، سیدہ عائشہ اور حفصہ رضی اللہ تعالی عنہما کی طرف سے، بڑی ڈیٹیل یہ حدیث ہے، میں نے مسئلہ نمبر 105 جنید جمشید والا جو لیکچر ہے اس میں میں نے یہ حدیثیں بیان کی ہیں پوری نمبرنگ کے ساتھ۔ اس میں کیا آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیویوں سے ایک مہینے کے لیے ایلا علیحدگی اختیار کر دی، گھر کی چھت پر سیدنا عمر ملنے کے لیے آئے، بخاری اور مسلم دونوں میں ہے۔ آپ کے جسم کے اوپر چٹائی کے نشان تھے، دیکھے، اس کا مطلب آپ کے جسم پہ چادر بھی نہیں تھی، چٹائی کے نشان ڈائریکٹ انہوں نے کمر پہ دیکھے تو رونا شروع کر دیا سیدنا عمر نے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا ہوا؟ اس نے کہا یا رسول اللہ وسلم، انہوں نے عرض کی کہ کیسر و کسرا دنیا کے مزے لوٹ رہے ہیں اور آپ اللہ کے نبی ہو کے اس مفلسی کی زندگی میں کہ آپ کی چٹائی کے نشان بھی آپ کی پیٹھ پہ ہیں؟ آپ نے فرمایا عمر، لگتا ہے دنیا کی حقیقت ابھی تجھ پہ نہیں کھلی۔ اللہ، ابھی دنیا کی حقیقت تجھ پر نہیں کھلی، کیا تم اس بات پہ راضی نہیں ہو کہ کیسر و کسرا دنیا کے مزے لوٹیں اور ہم آخرت کی سعادت لوٹیں؟ تو آپ نے پریکٹیکلی یہ ثابت کیا۔ دوسری حدیث بھی بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے، اے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بس اتنا ہی رزق دینا کہ ان کی روح اور جسم کا رشتہ برقرار رہے، یعنی سبسسٹنس لیول جس کو کہا جاتا ہے، اس سے زیادہ رزق کی مجھے ضرورت نہیں ہے، فتنے میں نہ پڑ جاؤں۔ تیسری حدیث بھی بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، اما عائشہ کہتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات تک ہماری یہ حالت تھی، حضور کی بیویوں اور آپ کے بچوں اور آپ کے گھر والوں کی، کہ بعض اوقات ایک مہینے، بعض اوقات دو مہینے، بعض اوقات تین مہینے تک بھی ہمارے گھر میں چولہا نہیں جلتا تھا غربت کی وجہ سے، اور ہم دو کالی چیزوں پر گزارا کرتے تھے، کھجور اور پانی۔ اور کھجور اور پانی یہ نہ سمجھیے گا کہ عربیوں کی طرح وہ پورے پورے جو ہے وہ ٹرے کھا جاتے ہوتے تھے، نہیں، دو کھجوریں صبح اور دو شام، اور ایک میٹھے پانی کا پیالہ صبح اور ایک شام۔ میٹھا پانی بھی وہاں پہ مشکل تھا،
کتنی دور سے بھر کے لانا پڑتا تھا، حضور کی وفات تک ہماری یہ حالت رہی. اگلی جو پانچ حدیثیں ہیں اسی کانٹیکسٹ میں، وہ ظاہر ہے کہ عام اصلاح کے لیے. پہلی حدیث اس میں صحیح مسلم میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو لے کر مدینہ شریف کے پاس ایک بار کوڑا کرکٹ کا ڈھیر تھا وہاں پر لے گئے، وہاں پر ایک گلی سڑی بکری پڑی ہوئی تھی. آپ نے فرمایا کون ہے جو اس بکری کو ایک درہم میں خرید لے؟ صحابہ نے کہا کون خریدے گا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تو حقیر چیز ہے. آپ نے فرمایا اللہ کی قسم، اللہ کے نزدیک دنیا اور جو کچھ اس کے اندر ہے اس کی وقت اس حقیر بکری جتنی بھی نہیں ہے. دیکھیں یعنی دنیا جو وہ مومن کے لیے تو ہے ہی نہیں ہے، مومن کے لیے تو آخرت ہے. دنیا میں بس آپ نے اتنا ہی وقت گزارنا ہے جیسا کوئی شخص ٹوائلٹ میں وقت گزارتا ہے نا مجبوری کے طور پر، اور فوراً باہر آ جاتا ہے اپنا وقت پورا کر کے، یہ وقت گزارے. دوسری حدیث بھی صحیح مسلم سے ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا اور آخرت کی مثال یہ ہے کہ دنیا میں اگر کوئی شخص سمندر میں اپنی انگلی ڈبوئے اس کے ساتھ جتنا پانی لگتا ہے یہ دنیا کی زندگی ہے اور سمندر آخرت کی، انفینٹ لائف. تیسری حدیث بھی صحیح مسلم میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا کی زندگی مؤمن کے لیے قید خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت ہے. کافر اپنی مرضی کی زندگی گزارے گا، مومن ظاہر ہے قید خانہ ہے، کیونکہ جب آپ خدا کو مانتے ہیں آپ اپنی مرضی کی زندگی نہیں گزار سکتے. چوتھی حدیث بھی صحیح مسلم سے، یہ دیکھیں ساری حدیثیں صحیح مسلم سے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت والے دن اس شخص کو اللہ تعالیٰ بلائے گا جس نے دنیا میں بڑی ٹھاٹ کی زندگی گزاری ہوگی، بڑی یاشی اپنی مرضی کی. اللہ تعالیٰ فرمائے گا فرشتوں ذرا ایک پھیرا لگواؤ نا اسے دوزخ کا، دوزخ کا ایک پھیرا لگا کے فرشتے جب اس کو لائیں گے اللہ تعالیٰ فرمائے گا ہاں بھی سنا کو دنیا میں تو نے سائز دیکھی، اب وہ ایک پھیرے سے سب کچھ ہی بھول جائے گا، کہے گا اللہ تیری عزت کی قسم میں نے دنیا میں کوئی آسائش نہیں دیکھی. پھر اللہ تعالیٰ ایک مفلس اور غریب شخص جس نے دنیا میں بڑی حلال و حرام کی تمیز کر کے بڑی غربت کی زندگی گزاری ہوگی، اللہ تعالیٰ کہے گا فرشتوں اسے بلاؤ، اس کو ذرا جنت کا ایک پھیرا لگواؤ، اس کو ایک پھیرا دوزخ کا لگا سب کچھ بھول گیا. ایسے لوگ خیر ہے جی ایک پھیرا ہی لگنا ہے دوزخ کا، اور پھیرا پتہ نہیں کتنے ہزار لاکھ سال تھا. بھائی جس کو یہ زوم ہے نا میں اس کو مشورہ دیتا ہوں آپ پھیرے کو چھوڑ دیں. بخاری اور مسلم کی حدیث ہے کہ دنیا کی آگ سے 70 گنا زیادہ ہے آخرت کی آگ. آپ دنیا میں موبتی کے فلیم کے اوپر نا صرف 10 سیکنڈ کے لیے روزانہ ہاتھ رکھنے کی پریکٹس کریں تو اسے کہنا پھیرا لگے گا. کہنا بڑا آسان ہے میرے بھائیوں. پھر اللہ تعالیٰ کہے گا ذرا بلا اس شخص کو جس نے دنیا میں میری خاطر بڑی مشکل زندگی گزاری، حلال و حرام کی تمیز کے ساتھ، نمازوں کی پابندی کے ساتھ، شریعت کی پابندی کی. اللہ تعالیٰ کہے گا فرشتوں ذرا ایک پھیرا جنت کا لگواؤ نا اسے، ایک پھیرا لگے گا. اللہ تعالیٰ پوچھے گا ہاں بھائی دنیا میں کوئی تکلیف دیکھی؟ وہ کہے گا اللہ تیری عزت کی قسم دنیا میں میں نے کوئی تکلیف نہیں دیکھی. کتنی حیرت‌انگیز بات ہے، ایک پھیرے سے ساری تکلیف بھول جائے گا وہ، کیونکہ ظاہر ہے جی ہمیشہ کی کامیابیاں دنیا میں بھی. جب آپ راتوں کو جاگ کے، ہمیں یاد ہے ہم انجینئرنگ یونیورسٹی میں جب پڑھا کرتے تھے تو جب رزلٹ آتا تھا پوزیشن آتی تھی تو ساری تکلیفیں بھول جاتی تھیں، اچھی نوکری لگ گئی وہ ساری تکلیفیں پڑھائی کی بھی بھول گئیں. تو آخرت کی کامیابی تو اتنی بڑی کامیابی، انسان دنیا کی ساری تکلیفیں بھول جائے گا. اللہ. اور چوتھی حدیث بھی صحیح مسلم کی، یہ بہت زبردست حدیث ہے، پانچویں حدیث، چوتھی دو جو کہ پانچویں حدیث، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے جنت کو ناگوار چیزوں سے ڈھانپ دیا ہے. ظاہر ہے ناگوار چیز ہے، فجر کے وقت اٹھ کے نماز پڑھنا ناگوار ہے، گرمیوں کے روزے رکھنا ناگوار ہے، رزق حرام اور حلال کی جو ہے وہ تکلیف اٹھانا، اس سے بچنا حرام سے اور حلال کے لیے کوشش کرنا ناگوار ہے. جنت کو اللہ نے ناگوار چیزوں سے ڈھانپ دیا ہے اور دوزخ کو اللہ نے شہوات کے ساتھ ڈھانپ دیا ہے. یہ بڑی اہم ترین بات ہے. دوزخ جو ہے وہ دنیا میں بڑی آسان ہے کمانی، جنت بڑی مشکل ہے. اس کی تشریح میں ایک حدیث ہے جسے میں کہتا ہوں میری فیوریٹ ترین حدیث ہے اس کی تشریح میں صحیح مسلم کی، اس کا میں نمبر آپ کو بتا دیتا ہوں، اس کو ضرور پڑھیں کم از کم، وہ ساری روایتوں پہ بھاری ہے. مشکات میں ہے 5696، ابو داؤد میں 4744 اور ترمزی میں 2560. ابو داؤد اور ترمزی سے لی گئی ہے مشکات میں، کہ جب اللہ تعالیٰ نے جنت کو پیدا فرمایا تو اللہ تعالیٰ نے جبرائیل کو کہا کہ جا ذرا جنت کا ایک پھیرا لگا کے آ ذرا وزٹ کرنا. جب انہوں نے وزٹ کیا انہوں نے کہا اللہ تیری عزت کی قسم. اللہ نے پوچھا جنت کو کیسا پایا؟ انہوں نے کہا اللہ تیری عزت کی قسم
یہ تو اتنی خوبصورت جگہ ہے کہ ہر شخص اس میں داخل ہونے کے لیے تن من دھن لگا دے گا. اللہ تعالیٰ میں اچھا اللہ تعالیٰ نے کہا ذرا اب جنت کا پھیرا ذرا دوبارہ لگا, تو اللہ تعالیٰ نے جنت کو ناگوار چیزوں سے ڈھانپ دیا, جو صحیح مسلم میں الفاظ ہے, یعنی حرام سے بچنا, حلال کے لیے کوشش کرنا, نمازوں کی پابندی, شریعت کی پابندی. اب اتنی مشکل ہے, جب اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں سے ڈھانپ دیا, جبرائیل سے کہا ہاں بھائی جبرائیل جنت کو کیسا پایا, اس نے کہا یا اللہ تیری عزت کی قسم مجھے نہیں لگتا کہ اب کوئی شخص جنت تک پہنچنے میں کامیاب بھی ہوگا. استغفر اللہ. یہ حضرت جبرائیل کا ایکسپرٹ اوپینین ہے, یہ کسی مولوی کا, کسی محدث کا, کسی فقیہ کا نہیں ہے. جبرائیل علیہ السلام کہہ رہے ہیں یا اللہ منو نہیں لگتا اور بندہ کوئی جنت پہنچ سکے گا. ایڈا اوکھا ایسے لوگوں نے یا اللہ جو کچھ بھی ہے تیرے محبوب کی امت سے. ایسے جبرائیل کو یہ بات نہیں سمجھ آئی, نعوذ باللہ, ان کو سمجھ آ گئی ہے. کیونکہ عقل نہ ہوئے تو موجہ ہی موجہ, جی عقل ہوئے تو سوچا ہی سوچا. جبرائیل کو عقل ہے نا, اس کو سوچ آئی, ان کو عقل نہیں ہے, موجے مار رہے ہیں, اپنی مرضی کی زندگی گزار رہے ہیں. پھر اللہ تعالیٰ نے جبرائیل سے کہا ذرا دوزخ کو دیکھ کر آؤ. جبرائیل اسلام ان کا یا اللہ تیری عزت کی قسم توبہ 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 توبہ, کوئی بھی شخص کوئی ایسی حرکت نہیں کرے گا کہ وہ دوزخ میں پہنچے, ہو ہی نہیں سکتا کوئی ایسا کام کرے. پھر اللہ تعالیٰ نے جبرائیل کو کہا جا اب ذرا دوبارہ دوزخ کی طرف. تو دوزخ کو شہوات کے ساتھ, دنیا کی لذتوں کے ساتھ ڈھانپ دیا. پھر جب واپس آئے اللہ نے کہا ہاں بھی جبرائیل اب سنا. انہوں نے کہا یا اللہ اون نہیں منو کو لگتا کوئی بندہ دوزخ تو بچ سکے گا, ایسا کڑگا لگا ہے, کڑگا جنہوں سے پنجابی کہنا نا, یعنی ایسا ڈکا لگا ہے کہ لگتا ہے کہ ہر بندہ اسے پھنس کے اتنے تک پہنچ جائے گا. مجھے نہیں لگتا کہ اب کوئی بندہ دوزخ سے بچ سکے گا. جتنا آسان ہو گیا دوزخ میں جانا اور جتنا مشکل ہو گیا جنت میں جانا. بہرحال یہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے کہ اس نے ہمیں اس دنیا میں یہ ساری باتیں بتا بھی دی ہیں. نہ بتاتا پہلی فلم چلا دی ہے تو آپ بچ سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے, ہمیں موت سے پہلے پہلے قبر و آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. اللهم اجرنا من النار, اللهم اجرنا من النار, اللهم اجرنا من النار. آمین. وما علینا الا البلاغ المبین.